شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفضل. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں مسلمان کثرت سے عبادت کرتے ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی کثرت سے عبادت کیا کرتے تھے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان سے پہلے ہی لوگوں کو اس بات کا حکم دیا، فرمایا رمضان آنے والا ہے، علیکم بقیام اللیل، تم قیام اللیل کو اختیار کرو، لازم پکڑو، یہ نیک لوگوں کا شیوا ہے. قیام اللیل کا دوسرا فائدہ، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وقربت الی ربکم، قیام اللیل کرنے کی وجہ سے یعنی تراویح پڑھنے کی وجہ سے تم اللہ کے قربت حاصل کر لو گے، اللہ کی محبت حاصل کر لو گے. ومکفرات للسیئات، گناہ تو اللہ معاف کرتے ہی کرتے ہیں. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو قیام اللیل کرتا ہے وہ گناہوں سے بھی بچ جاتا ہے. قیام اللیل کا تیسرا فائدہ کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ کے ہاں قریب ہو جاؤں، اللہ کا مقرب بندہ بن جاؤں، اسے چاہیے کہ وہ قیام اللیل کرے. اور اس کا ایک اہم فائدہ یہ ہے، دو ضرورتیں جو ہر انسان کی ہیں وہ ضرورتیں بھی اللہ سبحانہ و تعالی حل کرتے ہیں. پہلی ضرورت انسان کی ہے کہ میرا کاروبار سب سے بلند ہو، میری جو بھی میں بات کروں وہ میری بات حرف آخر ہو، لوگ میری بات کو ان و من مانے، جو میں کہہ دوں وہ لوگ بات مانے اور میری بات کی تصدیق کی جائے. نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو تہجد کا اہتمام کرتا ہے، قیام اللیل کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کی دونوں ضرورتیں پوری کر دیتے ہیں. جیسا کہ اللہ خالق و مالک نے حکم دیا اپنے نبی کو قیام اللیل کا، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ ام انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا سنلقی علیک قولا ثقیلا ان ناشئة اللیل ہی اشد وطئا واقوى مقیلا. اللہ کہتے ہیں جو رات کو اٹھ کر پچھلے پیر اللہ کے سامنے پیش ہو جاتا ہے، قیام اللیل کرتا ہے، تراویح پڑھتا ہے، تہجد کا اہتمام کرتا ہے، اس کا دل مضبوط بن جاتا ہے اور اس کی زبان سے ہمیشہ حق بات جاری ہوتی ہے، اس کی بات کو کوئی کاٹ نہیں سکتا، کیونکہ اس کی زبان کی نگرانی اللہ سبحانہ و تعالی خود کرتے ہیں، اس کی زبان پر الہ العالمین حق جاری کر دیتے ہیں. جب حق بات نکلتی ہے، سچی بات نکلتی ہے، تو اس کی بات کو کوئی انکار نہیں کر سکتا. اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ میری بات معاشرے میں مانی جائے، سوسائٹی میں میرا نام ہو، سٹیٹس ہو، میرا کاروبار، میرا بینک بیلنس، میرا جو ڈیرہ ہے وہ سب سے نمایاں ہو، میری ہر چیز سب سے نمایاں ہو، میری بات لوگوں کے ہاں مانی جائے، تو آئیں قیام اللیل کا اہتمام کیجئے. ان رمضان مبارک کے مقدس مہینے میں اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے، صحت دی ہے، تندرستی دی ہے، جوانی دی ہے، اس موقع میں اس قیمتی وقت کو قیمتی جان کے، غنیمت جان کے آئیں ان سعادتوں کو حاصل کریں. اسی طرح رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مزید رغبت دلاتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام بعشر آیت لم یکتب من غافلین. آقا علیہ السلام نے فرمایا جو رات کو اٹھ کر 10 آیات کی تلاوت کرتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی اس کا نام غافلین کی لسٹ سے نکال کر مقربین میں شامل کر دیتے ہیں.
اور ایسے ہی نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ تو جو قرآن کی آیات پڑھتا ہے صرف 10 آیات، من استمع الى آیت من کتاب اللہ تعالی کتب لہو حسنا، جو قیام اللیل کرتا ہے تراوی میں قرآن سنتا ہے، اللہ سبحانہ و تعالی نے اس پر بھی اجر رکھا ہے، اس پر بھی نیکی رکھی ہے۔ اور دوسری روایت میں آتا ہے نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جو قیام اللیل، جو تراوی، جو تہجد اس نیت سے پڑھتا ہے، اس نیت سے، ثواب کی نیت سے اور اجر کی امید رکھتے ہوئے قیام اللیل کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی غفر له ما تقدم من ذنبی، اس کے سارے پچھلے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں، جو ثواب کی نیت سے اور اجر کی نیت سے یہ کام کرتا ہے، قیام اللیل کرتا ہے۔ اس سنہری موقع میں، اس سنہری بابرکت مہینے میں ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ قیام اللیل کریں، زیادہ سے زیادہ نوافل پڑھیں، عبادت کریں، دعائیں کریں۔ اللہ سبحانہ وتعالی اس موسم بہار میں ہمیں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ شہر رمضان الذی